जमीयत उलमा उत्तर प्रदेश के सूबाई सदर और काजी शहर कानपुर हज़रत मौलाना मतीनुल हक उसामा कासमी के इंतकाल पुरमलाल पर जमीयत के मुतअद्दिद ज़िम्मेदारों ने गहरे रंजो मलाल का इजहार किया है और मरहूम के लिए मग़फ़िरत व पसमानदगान के लिए सब्र जमील की दुआ की है। वाज़ेह हो कि हज़रत मौलाना मतीनुल हक उसामा कासमी का 18 जुलाई 2020 को हैलेट अस्पताल कानपुर में इंतकाल पुरमलाल हो गया था। मरहूम को 18 जुलाई को ही कानपुर में सुपुर्द खाक कर दिया गया। कोरोना वायरस की वजह से 17 जुलाई को रात 10 बजे से जारी 55 घंटे के मिनी लॉकडाउन की वजह से हज़रत उसामा कासमी साहब नव्वरल्लाहु मरकदहू के जनाजे में चीदा हजरात ने ही शिरकत की। हम यहाँ लारी मीडिया कानपुर के ताउन से कासमी साहब रहमतुल्लाह अलैह के मुताल्लिक एक वीडियो पेश कर रहे हैं, मुलाहिजा फरमाएं। बिछड़ा कुछ इस सदा से कि रुत ही बदल गई, वो एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। ये किसका जनाजा है, कुछ तुमको अंदाजा है। ये किसका जनाजा है, कुछ तुमको अंदाजा है। लूटा है क़ज़ा ने ये तसनीफ का मैखां, किसका जनाजा है, कुछ तुमको अंदाजा है। ये किसका जनाजा है, कुछ। इस दरमियान जमीयत उलमाए हिंद की मरकज़ी मजलिस मुंतज़िमा के मुअज़्ज़िज़ रुकन और मशहूर आलिम दीन हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सैयद मोहम्मद सलमान मंसूरपुरी, जमीयत उलमा शहर मुरादाबाद के सेक्रेटरी व नायब खाजिन हज़रत मौलाना कारी नफीसुर रहमान मुरादाबादी और दीगर मुतअद्दिद हज़रात ने हज़रत मौलाना मतीनुल हक उसामा कासमी के सानह इर्तिहाल पर इजहार ताज़ियत करते हुए उनकी रहलत को मुल्क व मिल्लत के लिए बिलुमूम और जमीयत उलमाए हिंद के लिए बिलखुसूस नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान बताया है। जय्यद आलिम दीन हज़रत अल्लामा मुफ्ती सैयद मोहम्मद सलमान मंसूरपुरी दामत बरकातुहुम ने हज़रत मौलाना मतीनुल हक उसामा कासमी के इंतकाल पुरमलाल पर अपने तासुरात का इजहार करते हुए फरमाया, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हमारे हज़रत मौलाना मतीनुल हक साहब उसामा रहमतुल्लाह अलैह मिल्लत इस्लामिया के, बल्कि हम तो ये कहेंगे कि इस मुल्क के लिए बहुत कीमती असासे और सरमाए की हैसियत रखते थे। उन्होंने सिर्फ जमीयत उलमा ही की खिदमत नहीं की, बल्कि दीन के जो दीगर शोबे हैं, मदारिस का शोबा हो, मकातिब का शोबा हो, दावत व तबलीग का शोबा हो, उनमें भी अपनी बहुत ही गहरी निशानियाँ छोड़ी हैं खिदमात की। इसी तरीक़े पर उनकी ज़िंदगी का एक रोशन पहलू यह है कि उन्होंने हमेशा कौमी यकजहती और कौमी इत्तिहाद की बात की। दलित मुस्लिम इत्तिहाद का मामला हो या आम तौर पर हिंदू मुस्लिम इत्तिहाद का मामला हो, उन्होंने बढ़ चढ़ कर के इसमें हिस्सा लिया। इसीलिए वो अपने इलाक़े में हिंदू मुस्लिम हर तबके में मकबूलियत उन्हें हासिल थी और इंतज़ामिया का भी पूरा एतमाद उनको हासिल था। जो भी वो काम करते थे क़ानून के दायरे में रह कर के, और जो मुल्क की दस्तूरी तकाज़े हैं उनको सामने रख कर के गुफ्तगू भी करते थे तो वो भी नफ़ी तुली, और कोई इक़दाम करते थे तो उसमें भी इन बातों का लिहाज रखा करते थे। बेशक उनकी बहुत सारी तकरीरें यूट्यूब पर आज भी पड़ी हुई हैं। हमें चाहिए कि मौका निकाल करके उनको सुने और जो फ़िक्र उन्होंने दिया है हमें उसको अपने लिए नमूना बनाएं। हम यही दरख्वास्त करेंगे जमीयत के अहबाब से भी कि जो फ़िक्र उन्होंने दी है, यूँ समझिए जो गाइडलाइन उन्होंने दी है, जो अपने अकाबिर के तरीक़ों से मुस्तफ़ाद है, उसी को हम इख्तियार करते रहें।
اور ہم دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ان کے چھوڑے ہوئے تمام کاموں کو جاری اور ساری رکھیں اور ان کے تمام متعلقین کو صبر جمیل عطا فرمائیں اور حفاظت فرمائیں، کفالت فرمائیں۔ انشاءاللہ امید ہے اللہ تعالیٰ کی ذات سے کہ جس خلوص سے انہوں نے یہ خدمات انجام دی ہیں وہ ان کے لیے عظیم الشان صدقہ جاریہ بنے گی اور اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائیں گے۔ مفتی صاحب، وہ چونکہ صدر بھی تھے، صوبائی صدر جمعیت کے، تو اب تنظیمی معاملات کا کیا سلسلہ رہے گا؟ آپ چونکہ مرکزی مجلس شورا کے رکن ہیں، تو اس سلسلے میں جمعیت کا دستور یہ کہتا ہے کہ اگر درمیان میں کسی عہدیدار کا انتقال ہو جائے تو مجلس عاملہ بلا کر جو نائب ہوتے ہیں ان میں سے کسی ایک کو قائم مقام بنا دیا جاتا ہے۔ تو جمعیت علماء اتر پردیش کے جو نائبین صدر ہیں پہلے سے منتخب ہیں، عاملہ بلا کر کے ان میں سے کسی کا انتخاب کر دیا جائے گا۔ اور دوسری شکل یہ بھی ہوتی ہے، اگر مناسب سمجھی جائے بعض جگہ کے حالات کو دیکھتے ہوئے، کہ مرکز کی طرف سے صوبے میں ایک ایڈ ہاک کمیٹی بنا دی جاتی ہے، چونکہ ابھی انتخابی مرحلہ چل رہا ہے، اس کی نگرانی میں تمام ممبر سازی ہو کر کے اور پھر نیا انتخاب ہو جاتا ہے، تو یہ بھی ممکن ہے۔ اور وہ پہلی حضرت مفتی سلمان صاحب 19 جولائی کی دوپہر کو محلہ لال باغ مراد آباد میں واقع اپنے دولت کدے پر سٹی چینل کے ساتھ گفتگو فرما رہے تھے۔ اس دوران حضرت مولانا مفتی عبدالحق رسول پوری، حضرت مولانا محمد اسجد مظفر نگری، حضرت مولانا مفتی ابو جندل، حضرت مولانا مفتی محمد ابراہیم وغیرہ بھی موجود رہے۔ اس دوران جمعیت علماء شہر مراد آباد کے سیکریٹری اور نائب خازن حضرت مولانا قاری نفیس الرحمن مراد آبادی نے بھی حضرت مولانا متین الحق اسامہ قاسمی کے سانحہ ارتحال پر اظہار تعزیت کرتے ہوئے ان کی رحلت کو صدمہ عظیم قرار دیا ہے۔ حضرت قاری صاحب نے طویلہ اسٹریٹ مراد آباد میں واقع اپنی رہائش گاہ پر سٹی چینل کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہا، مولانا متین الحق اسامہ کے انتقال پر ہمیں شہر جمعیت علماء ہند کی طرف سے بہت زبردست صدمہ پہنچا ہے، اور شہر جمعیت علماء ہند کی طرف ہی کی نہیں بلکہ پورے ہندوستان کے جمعیت علماء ہند کے لیے یہ بہت بڑا صدمہ ہے۔ اور ہندوستان کے ایک بہت بڑے عالم دین ہم نے اپنے ہاتھوں سے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو حکم فرمایا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، موت کے مطابق اللہ تعالیٰ نے وہ فیصلہ فرما دیا، ان اللہ مع الصابرین۔ ہم صبر بھی کر رہے ہیں لیکن پھر بھی دل کے اوپر بہت زبردست اس کا احساس ہے۔ تو اس لیے میں حضرت والا چونکہ بہت بڑی شخصیت تھی اور جمعیت علماء کے پلیٹ فارم سے بہت بڑی ان کی قربانیاں تھیں، بزرگوں کے حوالے سے نقش قدم پر مکمل وہ چلے اور پوری زندگی اپنی جمعیت علماء کے لیے وقف کر دی تھی۔ اور اللہ کے بندے کہیں بھی، چاہے گاؤں ہو، دیہات ہو، شہر ہو، بڑے بڑے پروگراموں میں، چھوٹی چھوٹی جگہوں پر بھی آپ فوراً تاریخ دے دیا کرتے تھے اور وہاں پہنچتے تھے، چاہے خطباتی سیرت سے متعلق ہو، چاہے جمعیت کے کوئی پروگرام سے متعلق ہو، تو اپنا پورا وقت انہوں نے جمعیت علماء کے لیے وقف کر رکھا تھا۔ اس لیے میں جمعیت کی طرف سے، شہر مراد آباد کی طرف سے حضرت والا کے خاندان کو اور ہم سب کو اللہ تبارک و تعالی صبر جمیل عطا فرمائے اور حضرت والا کی بال بال مغفرت فرمائے، درجات کو علیین میں بلند فرمائے اور ہم سب کو اس کا نعم البدل عطا فرمائے۔ خاص طور سے جمعیت کے لیے بہت بڑا خسارہ ہے۔ اس دوران حضرت مفتی عبد الرحمن رسول پوری، حضرت مولانا محمد اسجد مظفر نگری اور قاری عبد الرحمن سلامہ بھی موجود رہے۔ یہ بات قابل ذکر ہے
کہ حضرت مولانا متین الحق اسامہ رحمۃ اللہ علیہ اکثر و بیشتر مراد آباد بھی تشریف لاتے رہتے تھے۔